رسول نبي كريم الطباع وأصحابه حوله كالدرر تنام المعالي على طرفه. ملك دو طریقے سے چلتا ہے. اصل چلانے کا جو نظام ہے وہ آسمانوں سے. یدبر الامر من السماء الى الارض, اللہ فرماتے ہیں آسمان اور زمین کا نظام میں چلاتا ہوں. انسانوں کے لیے انسانوں کو مؤثر بنایا. فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین, پیغمبر انسان ہوتے ہیں. قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا, آپ کہے میرے رب کے پاکی کی قسم میں بھی بشر رسول ہوں. تمام انبیاء کا بیان قرآن میں ہے, ان نحن الا بشر مثلکم, ہم تمہارے جیسے بشر ہیں. اللہ نے ہم پر احسان فرمایا, فضل فرمایا, نبوت رسالت عطا کی, وحی کی بارش ہو رہی ہے, احکام آ رہے ہیں بندوں کے لیے, اوامر و نواہی نازل ہوتے ہیں. تمام انبیاء اور مرسلین کے آخر خاتم و مختم جو کامل و اکمل کے معنی میں ہے, جناب محمد مصطفی احمد مجتبی و امین اللہ علی وحی السماء وولیه المرتضى وشافع الشفعاء یوم الجزاء, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کامل و اکمل دین لے کے آئے ہیں. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, دین مکمل ہے اور نعمتیں پوری ہوئی ہیں, اور یہ پسندیدہ نظام ہے. دین کا کمال اللہ تعالی کے احسانات میں سے, اور دین میں کوئی ایسا زاویہ نہیں ہے جو بندوں کے لیے دقت اور دشواری کا باعث ہو. ما جعل علیکم فی الدین من حرج, ہم نے دین میں کوئی دشواری رکھی نہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو دشوار ہے وہ دین نہیں ہے. دین کے لیے قربانی نہیں دینی پڑتی ہے, دین کے لیے سر نہیں کٹانے ہوتے. بدر, احد و خندق اور حدیبیہ اور حنین اور خیبر اور تبوک, جن میں پیغمبر مصطفی خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم بنفس الکریمہ موجود رہے, اللہ تعالی ایمان کی برکت سے دین کے لیے جو دشواری ہے اسے آسان فرما دیتے. رہے الفت میں گو ہم پر بہت مشکل مقام آئے, نہ ہم نے راستہ بدلا نہ ہم منزل سے باز آئے. مشکل آنے اس کے آسان نہ شود, مرد را بایت کہ ہر آسان نہ شود.